आई एम श्योर अगले साल से पीक सीजन में काफ़ी सारे ट्रेन्स आएंगी जो कि हमारा हॉर्टिकल्चर सेक्टर ये कैटर करेंगे मुल्क के दूसरे हिस्सों में। एलजी साहब ने एक फिगर कोट किया था, तकरीबन 4,000 नए होटल्स बन रहे। कश्मीरी सेम नेशनलिस्ट है जैसे मुंबई वाला है, जैसे दिल्ली वाला है, फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ द कंट्री। सो वी आर सेम। मुझे लगता है एज पर द पॉपुलेशन अगर हम देखें, हम सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी में इफेक्टेड हुए हैं। 22 अप्रैल 2025 से जो हमारा हाल हुआ है टूरिज़्म का, वो एक बड़ा सेटबैक है जो कि अभी भी पटरी पे नहीं आ रहा है। Assalamu alaikum and Khush Amdeed. You're watching Kashmir Unfiltered and this is Malik Faiza. Today we have with us Mr. Javeed Ahmed Tenga, who is the president of Kashmir Chamber of Commerce and Industries. Thank you so much, sir, for connecting us with today. Thank you very much. सर, KCCI जो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो इंडिपेंडेंस से कई साल पहले बनी है, 1934 इफ आई एम नॉट रॉन्ग, इसका रोल आज क्या है हमारे कश्मीर के लिए? कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री 1924 में बनी है, 1924, एंड इट वाज इनकॉर्पोरेटेड इन 1934। KCCI का ये मतलब we are the bridge between the business community and the government at central level and state level. तो हमारा मतलब KCCI is working on the development of the trade and commerce and industry. We are representing all sectors of trade, include such as handicraft sector, tourism, horticulture, general trade, all the sectors. And हमारी कोशिश हमेशा रहती है कि कैसे हमारा ट्रेड यहाँ पर उठे, कैसे जो मतलब हम सेंट्रल गवर्नमेंट से कभी भी हमें जाना पड़ता है, इवन मतलब यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट के साथ मीटिंगें हम लेते हैं, इट्स ऑल फॉर द बेनिफिट ऑफ द ट्रेड। व्हाट डू यू थिंक आज के टाइम पे कश्मीर का ट्रेड जो है कैसा है? See, to be very honestly, अभी पोजीशन हमारी ठीक नहीं है, we are very weak. Why? सपोज 22 अप्रैल 2025 से जो हमारा हाल हुआ है टूरिज्म का, वो एक बड़ा सेटबैक है जो कि अभी भी पटरी पे नहीं आ रहा है। ऑल्दो वी हैव ट्राइड, 2 बार हम अभी रोड शोज में गए थे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब के साथ कलकत्ता और अहमदाबाद में। तो वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट लेवल टू गेट द बैक। लोगों का कॉन्फिडेंस हम कोशिश कर रहे हैं उनको वापस लाएं। हालांकि ये मसाइल मतलब जो मसला हुआ था वो कहीं भी हो सकता है, इवन कभी भी इंटरनेशनल लेवल पे कहीं हो गया थोड़ा, तो बट वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट और हमारी कोशिश है, और इंशाल्लाह वी होप जो नेक्स्ट सीजन होगा इंशाल्लाह टूरिज्म विल कम बैक टू कश्मीर। जैसे अप्रैल से पहले था वैसे को इंशाल्लाह वापस आ जाएगा। तो कैसा था 2025 का, लाइक हमारी इकोनॉमी ने कितना बेटर परफॉर्म किया, और आप एज द प्रेसिडेंट ऑफ KCCI क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि 2026 कैसा होगा हमारे? See, let me tell you, ये तो टूरिज्म हो गया, टूरिज्म का भी कुछ खास हम नहीं कर पा रहे, हालांकि बहुत LG साहब और चीफ मिनिस्टर साहब कोशिश कर रहे हैं। सो इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगले साल में वो रिवाइव होगा। नंबर 2, इफ़ वी टॉक अबाउट द हैंडीक्राफ्ट सेक्टर, हैंडीक्राफ्ट सेक्टर हमारा एक बहुत बड़ा सेक्टर है जिसमें आर्टिजन्स डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इट इज़ मतलब लाखों में 5-6-7 लाख से ज़्यादा है, और वो भी कुछ खास नहीं कर पा रहा है। एज पर द फिगर्स 2023-2024 हमारा टर्नओवर था इन एक्सपोर्ट्स, इट वाज अराउंड 1162 करोड़। उसके बाद 2024-2025 फाइनेंशियल ईयर ये मतलब नीचे गिरता गया एंड इट इज़ 733 करोड़। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना, तकरीबन 40% हमारा एक्सपोर्ट्स कम हो गया है। ऑल्दो उसके बाद वी हैड ए KCCI हैड ए मीटिंग विद ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स पीयूष गोयल साहब से, और साइमल्टेनियसली वी मेट द टेक्सटाइल मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गिरिराज सिंह साहब के साथ। सो वी डिस्कस इट द पॉलिसीज, कैसे हमारा एक्सपोर्ट उठ सकता है, और उसके ऊपर काम हो रहा है। सो आई एम श्योर उसके ऊपर भी इंशाल्लाह। और आप मतलब जैसे भी दुनिया की हालत हम देख रहे हैं, 2 बड़े जंग चल रहे हैं, यूक्रेन वॉर प्लस द पैलेस्टाइन एंड इजराइल, तो उससे काफ़ी सारा मतलब इम्पैक्ट हो गया बिजनेस के ऊपर, क्योंकि हमारा यहाँ पर मोस्टली जो हमारे प्रोडक्ट शॉल्स वो जा रहे हैं मिडल ईस्ट।
کارپیٹس یا باقی آئٹمز وڈ کارونگ پیپر میش یا ادر وہ یورپ اور امریکہ. تو وہاں پر بھی مطلب بیکاز آف دا وارز میں بھی اس لیے ڈیمانڈ کم ہے. سر جو یہ پہلگام اٹیک ہوا اس کے بعد کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو کشمیر میں انویسٹمنٹ آتی تھی اس میں کوئی کمی ہوئی ہے؟ سی لیٹ می ٹیل یو, ایل جی صاحب نے ایک فگر کوٹ کیا تھا, تقریباً 4,000 نئے ہوٹلز بند رہے, تو جو کہ لوکلز کے ہیں اور اس میں کافی ساری انویسٹمنٹ ہے. تو وہ تو آلریڈی مطلب آ چکی تھی یہاں پر. ہمارے کچھ مطلب ایون این آر آئیز نے جو ہمارے کشمیر کے باہر ہیں انہوں نے بھی سیٹ اپ کیے ہوئے ہیں کچھ ہوٹلز یہاں پر, تو ان پہ کام کو بھی دھچکا تھوڑا لگا ہے. بٹ یہ سب اس میں بزنس میں یہ کبھی اپ کبھی ڈاؤن ہوتے رہتے ہیں, تو وی آر ایکسپیکٹنگ ٹورزم پھر سے دوبارہ یہاں پر بحال ہو جائے گا. تو گورنمنٹ کا کیا سپورٹ رہتا ہے آپ کو لائک یہ ساری چیزیں پروموٹ کرنے میں, آپ جو اکانومی ہے اس کو بوسٹ کرنے میں؟ نہیں, بیسیکلی وی آر دا پالیسی میکر. وہ ان سے جیسے ہمارے چیمبر میں وی ہمیشہ ہماری فیڈ بیک لیتے رہتے ہیں ہم, بیکاز وی ریپرزینٹ آل سیکٹرز. ہارٹیکلچر ہمارا ایک سب سے امپورٹنٹ, جس میں مطلب آپ دیکھ کتنے لوگوں کی انوالومنٹ, کتنے فیملیز کی انوالومنٹ میں ہارٹیکلچر سیکٹر وہ ہے. تو اس کو ہم جہاں بھی ہرٹلز ہوتے ہیں وی پٹ دا پالیسیز بفور دا گورنمنٹ, اس کو وہ پھر کرتے. تو گورنمنٹ از آلویز سپورٹنگ. ابھی جیسے ریسنٹلی ابھی گورنمنٹ نے ایک نوٹیفیکیشن نکالی ہے ریگارڈنگ دا امینڈمنٹس آف دا انڈسٹریل پالیسی 2021-2030 تک. تو اس کے اوپر دے ہیو ایشوڈ کیا ہے, تو وی آر ورکنگ آن دیٹ. تو ہمارے پاس ابھی ٹائم ہے اس کو سبمٹ کرنے کا. جہاں بھی ہرڈلس ہے وی آر مطلب فیڈ بیک ہم لے رہے ہیں لوگوں سے, انڈسٹری والوں سے. سو وی آر گوئنگ ٹو سبمٹ دا ڈاکومنٹ ود دا گورنمنٹ. آپ نے ابھی ہارٹیکلچر کی بات کی. ہم جانتے ہیں کہ کشمیر کی بہت ساری پاپولیشن جو ہے وہ ہارٹیکلچر کے ساتھ انوالوڈ ہے, لیکن آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو ہائی ویز ہے کبھی بند ہو جاتے تو ہمارے ایپل گروورس کو کافی سارے نقصانات اٹھانے پڑتے ہیں. پلس ابھی یہ جو ریسنٹلی نیوزی لینڈ کے ایپلز آئیں گے اس سے ہمارے ایپلز کا جو کاروبار ہے اس میں ہم کمی دیکھ سکتے ہیں. تو فارمرس کا وہ بھی ایلیگیشن ہے, تو اس کو آپ کس طرح سے ڈیل کر رہے ہیں سر؟ جی بالکل صحیح بات ہے آپ کی ریگارڈنگ دا ہائی وے. تو پیچھے ابھی 4-5 مہینے اگر ہم دیکھیں تو تقریباً 2,000 کروڑ روپے کا ہمارا نقصان ہوا تھا, تقریباً 2,000 بیکاز آف دا نیشنل ہائی وے. اس میں آئے دن بٹ دین وی آسکڈ فار دا جو ہماری ٹرینز جہاں پر آ رہی ہیں کارگو ٹرینز. تو آئی ایم شیور اگلے سال سے پیک سیزن میں کافی سارے ٹرینز آئیں گی جو کہ ہمارا ہارٹیکلچر سیکٹر یہ کیٹر کریں گے ملک کے دوسرے حصوں میں. اور ریگارڈنگ نیوزی لینڈ وی آر ورکنگ آن دیٹ سبجیکٹ. یہ تو ایک مطلب ہمارے ایپل انڈسٹری آلریڈی کچھ مطلب کافی سارے چیلنج کا سامنا کر رہی ہے, بٹ وی ول ٹیک اپ دس میٹر ود دا اسٹیٹ ایز ویل ایز دا سینٹرل گورنمنٹ. سر کشمیر ایک کانفلکٹ پرون ایریا رہا ہے, تو 2019 سے پہلے اور 2019 کے بعد ڈو یو تھنک کہ کوئی چینج آیا ہے ہمارے یہاں کے انوائرمنٹ میں؟ میرے خیال سے آپ مجھ سے بہتر دیکھ سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں. تو کافی سارے چینجز ہوئے ہیں اور پازیٹیو چینجز ہوئے ہیں, اور آنے والے وقت میں بھی اور بھی چینجز کا مطلب وی آر ایکسپیکٹنگ. سو وی آر لوکنگ آفٹر دا بزنس, اور بزنس انشاءاللہ آئی ہوپ کہ دن بہ دن گرو ہوگا انشاءاللہ. تو کیا لگتا ہے آپ کو 2019 سے پہلے کے کیا چیلنج تھے؟ چیلنجز ہمارے وہی ہے, وہ جس سے ہمارے پاس ان ایکسپورٹس وی سی مارکیٹنگ کی پرابلم, مطلب وی ڈونٹ ہیو دا مارکیٹ. اور ایکسپورٹ میں کیا یا ہینڈی کرافٹ سیکٹر میں کتنے, سپوز ہمارے تقریباً 7-8 لاکھ لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, جو کہ بیکاز مطلب دیر آر سم چیلنج فار دا آرٹیزنس, وہ سمٹ کے کافی تعداد ان کی کم ہو گئی ہے. تو اس وقت بھی ہم نے مطلب وی ہیو آلریڈی مطلب میمورنڈم پیش کیے ہوئے ایل جی صاحب کو یا سی ایم صاحب کو کہ ان کو کیسے ان کی بے روزگاری یہاں پر آپ دیکھیں یہ لاکھوں کی تعداد میں ہے پورے. مجھے لگتا ہے ایز پر دا پاپولیشن اگر ہم دیکھیں ہم سب سے زیادہ بے روزگاری میں افیکٹڈ ہوئے ہیں. تو وہ ہم دے رہے ہیں کیونکہ ہینڈی کرافٹ سیکٹر ایک سیکٹر ایسا ہے جو پچھلے 600 سالوں سے مطلب ہم اس کے مطلب کام کر رہے ہیں اور روزی روٹی کما رہے ہیں. اور ایک ویل نو پوری دنیا میں کشمیر از سیلنگ بائی دا برانڈ آف کشمیر.
اور پوری دنیا میں مطلب بلبلہ ہے. کہیں بھی آپ جائیے, کشمیر کے نام سے پشمینہ شالز ہے یا کارپیٹس ہے یا باقی ہمارے ہینڈی کرافٹس ہیں, تو یہ ایک معنی ہوا ہے. تو اس کے اوپر تھوڑا سا کام کرنے کی ضرورت ہے ایٹ اسٹیٹ لیول اینڈ سینٹرل لیول, اینڈ اگین وی ول ٹچ دا اسکائز. آپ کو نہیں لگتا کہ جو آئے دن یہاں پہ ہڑتال ہوتے تھے, شٹ ڈاؤنز ہوتے تھے, سو اس کی وجہ سے ہماری اکانومی پہ اثر پڑتا ہے؟ وہ تو ہے ہی, جہاں جہاں پر بھی شٹ ڈاؤن ہوگا, ایک مطلب آپ انڈسٹری بند ہو رہی ہے, سپوز شٹ ڈاؤن میں یو کین ناٹ موو آؤٹ, چاہے وہ ہڑتال ہو یا کچھ بھی ہو. تو جب سے مطلب 2019 سے تو مجھے نہیں لگتا یہاں پر کوئی شٹ ڈاؤن ہوا ہے. تو مطلب کنٹینیوسلی کام ہو رہا ہے, اور اٹس گڈ تھنگ فار دا بزنس کمیونٹی. ہم اکثر نیوز میں دیکھتے ہیں کہ آپ ایل جی صاحب سے ملتے ہی رہتے ہیں, تو کیا باتیں ہوتی ہیں آپ کے بیچ میں, اور کیا امپیکٹ آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے, لائک ان کا کیسا سپورٹ رہ رہا ہے, ان کا کیا رسپانس آپ کو آ رہا ہے؟ ایل جی صاحب سے ہماری کافی ساری میٹنگیں ہوئی ہیں اور انشاءاللہ ہوئیں گی بھی. تو جو بھی چیلنجز ہماری مطلب بزنس کمیونٹی کو فیس کرنے پڑتے ہیں, وی پٹ بفور ایل جی صاحب. بینکنگ ایک چیلنج ہے ہمارے ادھر یہاں پر کافی سالوں سے, اور بینک اس میں ایل جی صاحب کا کافی مطلب بڑا اچھا رول رہا ہے. انہوں نے کافی سارے وہاں پر مطلب ہماری پیروی کی ہے, اور جو بھی ہماری بزنس کمیٹی کے مسائل ہوتے ہیں آئے دن کے, تو وی آر پٹنگ بفور دا ایل جی صاحب, اور وہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اور عمر صاحب سے بھی ہمارے کافی سارے میٹنگیں ہوئی ہیں, اور ان کے سامنے بھی ہم جو ہمارے بزنس کمیونٹی کے چیلنجز ہیں ان کے سامنے بھی رکھ رہے ہیں. سپوز ابھی ہمارا مسئلہ ہے اس میں ٹورزم میں, جو کہ ان کا رجسٹریشن یا رینیول کا معاملہ ہے, وہ کافی سالوں سے ہے. تو اس کے اوپر ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایک اس کو کیسے مسئلے کو حل کیا جائے, اور امید ہے کہ یہ مسئلہ ایک بڑا چیلنج ہے یہ ہمارے لیے. ہماری ٹورزم جو بھی ہوٹلیئرس ہمارے ہیں ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے. اس بار ابھی ونٹر چل رہا ہے, تو کتنا فٹ فال دیکھنے کو مل رہا ہے ٹورسٹ کا؟ ٹورسٹ کا بہت کم فٹ فال ہے. حالانکہ اس سال سپوز اس وقت کی اگر ہم بات کریں, دیر از نو ہوٹل اویلیبل ان گلمرگ. پہلگام میں بھی تقریباً 40-50% ہے, بٹ یہ کنٹینیو ہونا چاہیے. ہمارا جو ویژن ہے یہ کنٹینیو ہونا چاہیے. تو ٹورزم کوشش ہماری ہے کہ 22 اپریل سے پہلے جو یہاں پر ٹورزم بوم سے آ رہا تھا وہی آ جائے یہاں. تو کیا لانگ ٹرم انیشیٹیوز ہمیں لینے چاہیے تاکہ ہم اس ٹورزم کو پھر سے ریوائیو کر پائے؟ وی ہیو ٹو بلڈ دا کانفیڈینس آف دا ادر پارٹس آف دا کنٹری. ان میں تو وہاں پر مطلب عمر صاحب 2-3 بار وہاں پر بھی گئے, وہاں پر بات چیت کی, یا شوز میں وہاں پر گئے, میں بھی تھا 2 شوز میں. تو یہ ہمیں کنٹینیو رکھنا ہے. روڈ شوز کرنے پڑیں گے, لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ ہونا پڑے گا, جیسے کسی بھی مطلب دوسری اسٹیٹوں کے ساتھ ہمیں مطلب ان کو کانفیڈینس میں لینا ہے. اور ایک بڑی بات, ٹورزم ول کم بیک. سر اس بار ٹورسٹ کا فٹ فال بہت کم ہے, جیسے آپ نے خود بھی کہا. شکارا والوں سے اگر ہم بات کریں تو بالکل خالی ہوتے ہیں آج کل, ان کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ابھی مجھے لگتا ہے پوری ٹورزم انڈسٹری جو ہے وہ خالی ہے. ہوٹلیئرس, آپ پونی والا دیکھ لیجیے, یا ایون شکارا والا, ہاؤس بوٹ والے, وہی ہماری کوشش ہے کہ کسی طرح سے ہم لوگوں کا جو باقی دوسرے ملک کے دوسرے حصوں میں ہے ان کا کانفیڈنس بحال کر کے, اور یہاں پر ہو سکتا ہے مطلب ہم بھی کچھ شوز کریں, روڈ شوز, اور وہاں پر ایک فیم ٹور لے کر یہاں پر ان کو لے کر آئیں. وہ سب ہو رہا ہے اور کر رہے ہیں اس کے اوپر انشاءاللہ. آپ کوانٹیفائی کر سکتے ہیں اس لاس کو جو یہاں کی اکانومی کو ہوا ہے؟ نہیں, ابھی تک اس کے اوپر ہم پیپر بنائیں گے کیا لاس ہوا ہے, بٹ ہمیں نقصان کو نہیں دے, ہمیں اب دیکھنا ہے کہ ہم آگے فیوچر کیسے اس کو سکیور کریں. سر کشمیر کا جو ہمارا یہاں اکانومی سیکٹر ہے کتنا ریزیلینٹ آپ کو لگتا ہے؟ کیونکہ کشمیر نے ڈیکیڈز آف انسرٹنٹی دیکھی ہے, لیکن پھر بھی ہمارا جو اکانومی رول بیک کرتی ہے, تو کیا لگتا ہے آپ کو اس کے بارے میں؟ اگر ہم دیکھیں ہمارے 35 سال کا جو ہسٹری رہی ہے, اٹ واز ویری بیڈ مطلب ایز بزنس. مگر پچھلے 3-4 سالوں سے اس میں کافی چینجز ہو گئے. کوئی بند نہیں ہوتا ہے, تو لوگ کام کر سکتے ہیں ڈیلی, ایون فیکٹریز 24 گھنٹے چلتے ہیں. تو یہ ہے کہ مطلب ان 3-4 سالوں میں کافی سارا مطلب کام مطلب
24 घंटे चला या ट्रेड कभी बंद नहीं हो गया, तो काफ़ी फ़र्क आ गया इन 4 साल अलग आप निकालें, फिर देखिए कितना इम्पैक्ट पड़ा है. और यहाँ पर जैसे आप देख लीजिए डेवलपमेंट के हिसाब से हम अगर देखें सो काफ़ी सारे डेवलपमेंट्स हो चुके हैं यहाँ पर. स्मार्ट सिटी हालांकि उसके अंदर कुछ होता है भी है, बट ओवरऑल अगर हम देखें स्मार्ट सिटी में काफ़ी सारा बहुत बढ़िया काम हो गया है. उसमें आप मतलब और भी कुछ थोड़े बहुत चैलेंजेस है, और हम चाहते हैं कि ये स्मार्ट सिटी के जो है ये आगे भी, जैसे डाउन टाउन में काफ़ी सारे इलाके इस वक्त भी है जहाँ तक कि ये नहीं पहुँची है. और ओवरऑल अगर हम बिज़नेस देखें कश्मीर का, मैंने पहले भी आपको अर्ज़ किया कि अभी बिज़नेस इज़ नॉट डूइंग वेल. उसके रीज़न्स बताएं, बट ये है कि हमारी हमेशा कोशिश है कि हम अपने जो हम मतलब गवर्नमेंट के सामने प्रस्ताव रखें क्या क्या, मतलब बिज़नेस कम्युनिटी जैसे एक्सपोर्ट्स कैसे उठे, हैंडीक्राफ्ट सेक्टर कैसे उठे, या इवन जो आजकल टूरिज़म सेक्टर है इसमें कम से कम हमारे अगर हम देखें कितनी सारी एम्प्लॉयमेंट है डायरेक्टली इनडायरेक्टली विद अलाइड सेक्टर्स, तो ये भी लाखों में है, लाखों में इसमें रोज़ी रोटी है. और उसके बाद हैंडीक्राफ्ट सेक्टर मैंने आपको पहले मतलब आई टोल्ड यू देयर अराउंड 4 to 5 lakh people or artisans are directly involved with this sector. और एक्सपोर्ट टर्नओवर कहाँ से कहाँ पहुँच गया. बट वी हैव ए विजन, इस मतलब वी हैव ए विजन, ये हमें अभी 733 करोड़ है. नेक्स्ट 4-5 years वी शुड टच अराउंड 5000 करोड़ इन एक्सपोर्ट्स. तो उसके लिए काम कर रहे हैं, पॉलिसीज़ बना रहे हैं. तो ऑनरेबल मिनिस्टर साहब पीयूष गोयल जी हैज़ एश्योर्ड कि हमारी पार्टिसिपेशन दुनिया के जहाँ जहाँ पर बड़ी बड़ी मतलब मेजर एग्जीबिशनों में हमारे हैंडीक्राफ्ट सेक्टर को एक अलग से जगह मिले, ताकि हम वहाँ पर हमारे जो एक्सपोर्टर लोग हैं या आर्टिजन वो डायरेक्टली वहाँ जाएं और वहाँ पर वो अपने आइटम्स वहाँ पर पेश करते हैं. और देयर इज़ अ गुड चांस फॉर द रिवाइवल इन द इंटरनेशनल मार्केट. आजकल हम कई सारे ऐसे इंसिडेंट्स देख रहे हैं कश्मीरी शॉल वेंडर्स के अगेंस्ट, काफ़ी वायलेंस का फेस करना पड़ रहा है सर उन्हें, उसको आप किस तरह से देखते हैं? या आपकी बात सही है, आए दिन ये न्यूज़ में आता रहता है कि इस पे अटैक हो गया, उस पे अटैक हो गया, और वो बेचारे वो मतलब कोई मतलब दे बिलोंग टू वेरी मतलब पोर फैमिलीज़, वो विंटर में वहाँ पर हॉकर एज हॉकर बिजनेस करने जाते हैं, शॉल्स कोई अलग कोई, तो सो इट्स नॉट गुड. हमने मतलब वी हैव अपील टू द ऑनरेबल होम मिनिस्टर कि इनको रोक लगनी चाहिए, और जो यहाँ पे ये कार्रवाई हो रही है वहाँ पर FIRs भी फाइल हुए हैं. और तो हमें पूरी उम्मीद है कि सरकार इसके ऊपर बड़े क्लोजली काम कर रही है, और जो भी कल्प्रिट है उनको सज़ा मिलेगी. और बाकी मतलब मेरी मैसेज रहेगी यहाँ से कि जैसे कश्मीरीज सेम नेशनलिस्ट है जैसे बॉम्बे वाला है, जैसे दिल्ली वाला है, फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ द कंट्री. सो वी आर सेम, जैसे बोलोगे वैसे हम भी है, मतलब सेम, वी बिलोंग टू वन नेशन. तो बिफोर आई एंड द पॉडकास्ट आप कुछ और ऐड करना चाहेंगे? ऐड करना चाहूँगा मैं यूथ के लिए कि यूथ आगे आएँ. यस चैलेंजेस है यूथ के लिए, हमारे बड़े चैलेंजेस है, काफ़ी सारी बेरोज़गारी है. सो हमने हमारे चैम्बर ने एक कमेटी बनाई है यूथ के लिए और स्टार्टअप के लिए. वी हैव वेरी एक्सपर्ट्स देयर, उनको हम कोशिश करेंगे, गाइड करेंगे, और जहाँ जहाँ पर उनका मतलब हमारा फोकस है कि जॉब में आई पर्सनली डोंट बिलीव इन जॉब्स. तो हमारी कोशिश है, और हमेशा हम गाइड करते हैं उनको कि आप अपना बिजनेस कर लीजिए, ताकि 1-2 साल के अंदर आप इस पोजीशन में आ जाएं कि 20 को आप जॉब दे दें. तो वो हम कंटिन्यू करेंगे. और हमारी मतलब आपके इस पॉडकास्ट के ज़रिए आई वांट टू मतलब मैसेज मेरी रहेगी यूथ के पास कि हमारे पास आइए, वी विल गाइड यू. तो इंशाल्लाह अगले कुछ महीनों के अंदर अंदर आपके लिए, चाहे इंडस्ट्री में हो या हैंडीक्राफ्ट सेक्टर में या कोई भी सेक्टर हमारा, उसके अंदर आपके इंशाल्लाह हम आपको ये दिखाएंगे, मतलब रास्ते दिखाएंगे कैसे, या टूरिज़्म के अंदर कैसे करके आप इंशाल्लाह यू विल बी एडजस्ट, डोंट वरी. ओके, ऑलराइट, थैंक यू सो मच. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, एंड आई होप यू विल लाइक दिस पॉडकास्ट टू. अंटिल नेक्स्ट टाइम, दिस इज़ योर होस्ट साइनिंग ऑफ.